لا جواب هيك واستبان مسمى هيك، صحيح تو هي بوجه غربية تو هو ليس مشتيو كي هو يعني سبوكي شاعر هي، بتروكي شاعر هي، خواتين كي شاعر هي، بروكي شاعر هي، سماج كي شاعر هي. تو هر گفتگو هر موضوع جو سماج سے منسلک ہے، میں ہمیشہ ان کی شاعری میں ہم لوگ مل سکتا یہ موضوع اور استفادہ کر سکتے بھی ہے. ان کی شاعری نہیں ہوئی ایک فلم یاد نہیں فلم میں گانا کیا ہے، اس میں ایک گانا ہے جو بیوی کے حوالے سے کچھ ایسا، یاد نہیں گانا کا نام کیا کیا تھا، لیکن وہ شادی شدہ نہیں تھے. ہم سب یعنی واقف ہیں کہ ان کی محبت کی کہانی ہے تو وہ شادی نہیں کر سکا اسی نیبو پر سے. پھر بھی اسی گانے میں یہ احساسات جو وہ ہم کو یعنی اس طرح سے پہنچائے تو بہت عجیب کہ ایک شادی شدہ ہے تو اس طرح سے ایک گانا لکھ سکتا ہے اس طرح سے یعنی ان احساسات کے ساتھ. تو وہ جادوگر تو ہے، جیسے نام ہے ساحر ہے، یہ تو عربی لفظ ہے ساحر، تو ساحر تو ہے ہم